बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान इलेक्शन सेल की एक नई एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम बात करने जा रहे हैं एक बार फिर लाहौर की, और लाहौर में चूँकि बड़े दिलचस्प मुकाबले होने जा रहे हैं, जैसा कि एक वीडियो में हमने आपको बताया कि डॉक्टर यास्मीन राशिद और नवाज शरीफ जो है वो मद्दे मुकाबिल होंगे। आज ऐसे ही एक दिलचस्प टाकरे के बारे में आपको हम मालूमात फराहम करेंगे। जी हाँ, सो मैं शुरू करता हूँ यहाँ से कि उस शख्स की बात करने जा रहे हैं जो एक वकील भी है और एक सियासतदान भी है। लाहौर हाई कोर्ट के एडवोकेट रह चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट के एडवोकेट रह चुके हैं, सेनेटर रह चुके हैं, साबिक गवर्नर पंजाब रह चुके हैं, अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान रह चुके हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक कट्टर जियाले थे और अब कप्तान के एक कट्टर खिलाड़ी बन चुके हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ सरदार लतीफ़ खान खोसा की। सरदार लतीफ़ खोसा लाहौर की छठी नशिस्त NA 122 से इंतखाबी दंगल में कदम रखने जा रहे हैं और उनके मद्दे मुकाबिल होंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के ख्वाजा साद रफ़ीक। जी हाँ, लाहौर का ये बड़ा दिलचस्प मुकाबला होने जा रहा है, एक बड़ा टाकरा होने जा रहा है। लतीफ़ खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, और चूँकि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान छिन चुका है और अब तमाम उम्मीदवारान आज़ाद कंसिडर किए जाएंगे। सो आज़ाद उम्मीदवार लतीफ़ खान खोसा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक़, उनके मद्दे मुकाबिल होंगे मुस्लिम लीग नवाज़ से ताल्लुक़ रखने वाले ख्वाजा साद रफ़ीक। लतीफ़ खान खोसा को जो आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से जो सिंबल अलॉट हुआ है, जो इंतखाबी निशान अलॉट हुआ है, वो है जी के। जो इंग्लिश का जो अल्फ़ाबेट है के, वो अलॉट हुआ है लतीफ़ खान खोसा को। के फॉर खोसा और के फॉर खान और के फॉर किंग, और ये सिंबल अलॉट हुआ है लतीफ़ खोसा को। जबकि इनके मुकाबले में ख्वाजा साद रफ़ीक शेर के इंतखाबी निशान पर इस दंगल में उतरेंगे। लतीफ़ खोसा ने पिछले साल 2023 दिसंबर में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो ज्वाइन की। काफ़ी अरसे से ये खबरें थीं कि लतीफ़ खान खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आ रहे हैं, नहीं आ रहे, लेकिन आखिरकार उन्होंने पिछले माह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ऑफिशियली ज्वाइन कर लिया और इमरान खान साहब के मुख्तलिफ़ केसेस जो उनके ऊपर जो केसेस बनाए गए हैं, जो केसेस चल रहे हैं, उनकी वो पैरवी कर रहे हैं। और जब लतीफ़ खान खोसा साहब के घर पर जो है वो एक बार हमला भी हो चुका है और इमरान खान साहब उनके घर उनकी हाल दरियाफ़्त करने भी पहुंचे थे, और उस वक्त भी इमरान खान साहब ने ऑफिशियली लतीफ़ खोसा को जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में आने की दावत दी। फौरी तौर पे तो लतीफ़ खोसा ने PTI ज्वाइन नहीं की, लेकिन उसके कुछ अरसे बाद जो है वो लतीफ़ खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ऑफिशियली जो है वो हिस्सा बन चुके हैं। आपको बताएंगे कि लतीफ़ खोसा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, साबिक चेयरमैन और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के कौन कौन से केसेस देख रहे हैं। पहले आपको तफसीलात बताते हैं कि जो मुकाबला होने जा रहा है लाहौर के इस हल्के NA 122 में लतीफ़ खोसा और साद रफ़ीक के दरमियान। अगर हम बात करें NA 122 लाहौर की नशिस्त की, तो 2018 के इलेक्शन में लाहौर की कौमी असम्बली में कुल 14 नशिस्तें थीं, जिनमें से ये नशिस्त, अगर लाहौर 6 की नशिस्त की बात करें तो ये हल्का था NA 128। NA 128 यहाँ से उस वक्त शेख रोहेल असगर मुस्लिम लीग नवाज़ के कैंडिडेट ये इलेक्शन में उतरे और इन्होंने हासिल किए 98,205 वोट्स, जबकि इनके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इजाज़ अहमद थे, उन्होंने हासिल किए थे 52,831 वोट्स। और तीसरे नंबर पर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कैंडिडेट मोहम्मद अशरफ आसिफ रहे, उन्होंने हासिल किए 20,700। अब मुस्लिम लीग नवाज़ के जो कैंडिडेट हैं ख्वाजा साद रफ़ीक 2013 के इलेक्शन में ये नशिस्त जीते और रेलवे के वज़ीर बने। 2018 के इलेक्शन में ये नशिस्त इमरान खान साहब के मुकाबले में ये इलेक्शन में उतरे और ये नशिस्त हार गए। जब इमरान खान साहब ने ये नशिस्त छोड़ी, क्योंकि इमरान खान साहब 5 नशिस्तों से इलेक्शन में उन्होंने हिस्सा लिया और लाहौर की ये नशिस्त उन्होंने छोड़ी, मियाँ वाली की सीट रखी, तो जब दोबारा बाई इलेक्शन इस नशिस्त पर हुए तो ख्वाजा साद रफ़ीक जो है वो ये नशिस्त जीत गए। अब बात करेंगे ख्वाजा साद रफ़ीक और इमरान खान का जो एक दिलचस्प मुकाबला हुआ 2018 के इलेक्शन में। लाहौर की ये नशिस्त उस वक्त थी NA 131, जिस पर साद रफ़ीक और इमरान खान साहब जो है वो मद्दे मुकाबिल थे, और इमरान खान ने वोट हासिल किए 84,531, ख्वाजा साद रफ़ीक ने हासिल किए 83,775 वोट्स, जबकि TLP के सैयद मुर्तज़ा हसन ये तीसरे नंबर पर रहे, इन्होंने हासिल किए 9,788 वोट। इमरान खान साहब 2018 के इलेक्शन में
وہ واحد سیاستدان جنہوں نے 5 نشستوں سے جو ہے وہ انتخاب میں حصہ لیا اور 5 کی 5 نشستیں جیتیں اور ایک ہسٹری بنا دی، تاریخ رقم کر دی۔ اسلام آباد، کراچی، لاہور، میاں والی اور بنو 5 نشستوں سے عمران خان صاحب نے انتخابات میں حصہ لیا اور 5 نشستیں جو ہے وہ اپنے نام کی، اور میاں والی کی جو ان کی آبائی نشست ہے وہ انہوں نے رکھی، باقی 4 نشستیں جو ہے وہ انہوں نے چھوڑ دی۔ اس کے بعد اس نشست پر NA-131 جہاں پر عمران خان اور سعد رفیق مد مقابل تھے، یہ اس نشست پر ضمنی انتخابات ہوئے اور ضمنی انتخابات میں بدقسمتی سے PTI یہ نشست ہار گئی، سعد رفیق یہ نشست جیت گئے۔ مسلم لیگ نواز سے تعلق رکھنے والے سعد رفیق 60,476 ووٹ لیے انہوں نے، اور ہمایوں اختر خان پاکستان تحریک انصاف میں اس وقت تھے، اب PTI چھوڑ چکے ہیں اور IPP میں جا چکے ہیں، انہوں نے حاصل کیے 50,445 ووٹس، جبکہ رانا عمر شہزاد TLP کے انہوں نے حاصل کیے 2,313 ووٹ۔ سو یہ تھا احوال خواجہ سعد رفیق اور عمران خان کا جو مقابلہ ہوا NA-131 پر۔ اب اگر ہم بات کریں 2018 میں جو صوبائی سطح کی جو صورتحال تھی اس پہ بھی تھوڑا سا آپ کو ہسٹری میں لے چلتے ہیں۔ PP-161 تھی صوبائی سیٹ جو NA-1 لاہور کی جو چھٹی نشست کے انڈر آتی تھی۔ PP-161 یہاں سے ملک ندیم عباس پاکستان تحریک انصاف کے یہ نشست جیت گئے، انہوں نے حاصل کیے 34,994 ووٹس، جبکہ فیصل ایوب مسلم لیگ نواز سے تعلق تھا ان کا، انہوں نے حاصل کیے 30,987 ووٹ۔ دوسری نشست PP-162 جو اس حلقے کے قومی اسمبلی کے اس حلقے کے انڈر آتی تھی وہ تھی جی جس پر عبدالعلیم خان پاکستان تحریک انصاف کا ایک جانا مانا نام، جن کو PTI کا اور عمران خان کا جو ہے وہ ATM بھی کہا جاتا تھا، اور اب وہ بھی PTI چھوڑ چکے ہیں اور IPP کا حصہ ہیں، وہ اب صدر ہیں IPP کے۔ سو وہ یہ نشست اس نشست پر وہ انتخابی میدان میں تھے، لیکن وہ یہ نشست ہار گئے۔ محمد یاسین عامر مسلم لیگ نواز کے یہ نشست جیتے 42,092 ووٹس لے کر، جبکہ عبدالعلیم خان PTI کے انہوں نے حاصل کیے 41,290 ووٹس۔ سو کافی کلوز کانٹیسٹ تھا، لیکن علیم خان جو ہے وہ یہ نشست ہار گئے۔ اب چلتے ہیں 2013 کے الیکشن میں۔ 2013 کے الیکشن میں لاہور کا یہ جو NA-122 کا حلقہ تھا، یہاں پر سردار ایاز صادق یہ نشست جیتے، جبکہ مد مقابل تھے ان کے عمران خان، اور یہ وہی نشست ہے، انہی 4 حلقوں میں سے ایک حلقہ ہے کہ جس پر پاکستان تحریک انصاف کو اور عمران خان صاحب کو تحفظات تھے کہ یہاں پر دھاندلی ہوئی ہے، اور جس کے لیے پاکستان تحریک انصاف نے 126 دن کا دھرنا بھی دیا۔ وہ ان جو 4 حلقے عمران خان صاحب نے مانگے تھے ان میں سے ایک حلقہ یہ بھی تھا NA-122، جہاں سے سردار ایاز صادق اور عمران خان صاحب مد مقابل تھے۔ دھاندلی کے الزامات لگے، اور جب تحقیقات ہوئی، ایک جوڈیشل کمیشن بنا، اس میں دھاندلی پروف بھی ہو گئی، اور اس کے بعد ان 4 سیٹوں پر دوبارہ الیکشن ہوئے، جن میں سے ایک حلقہ یہ بھی تھا لاہور کا NA-122۔ سو 2013 کے الیکشن میں لاہور NA-122 سردار ایاز صادق مسلم لیگ نواز، یہاں سے انہوں نے حاصل کیے 93,362 ووٹ، جبکہ ان کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے حاصل کیے 84,417 ووٹس۔ اور اگر ہم بات کریں 2013 کے الیکشن کی کہ سعد رفیق نے کس حلقے سے کانٹیسٹ میں الیکشن میں حصہ لیا، الیکشن کانٹیسٹ کیا، کیونکہ اب موجودہ الیکشن میں وہ مد مقابل ہیں لطیف خان کھوسہ کے NA-122 میں۔ تو سعد رفیق نے 2013 میں جس حلقے سے الیکشن میں حصہ لیا وہ تھا قومی اسمبلی کا حلقہ لاہور سے NA-125، یہاں سے سعد رفیق مسلم لیگ نواز سے تعلق تھا ان کا، انہوں نے حاصل کیے 1,23,094 ووٹ، جبکہ ان کے مقابلے میں پاکستان تحریک انصاف کے حامد خان ایڈوکیٹ تھے، انہوں نے حاصل کیے تقریباً 82,890 ووٹ۔ سو یہ تھا احوال سعد رفیق کا بھی جو ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ وہ ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے۔ اب موجودہ صورتحال میں سعد رفیق اور سردار لطیف خان کھوسہ وہ مد مقابل ہیں NA-122 لاہور کی چھٹی نشست سے، اور کافی دلچسپ یہ مقابلہ ہونے جا رہا ہے۔ ایک حلقہ جو نواز شریف اور ڈاکٹر یاسمین راشد کا، وہ ایک کڑا مقابلہ ہوگا، اور دوسرا جو کڑا مقابلہ اور دلچسپ مقابلہ جو ہونے جا رہا ہے وہ سعد رفیق اور سردار لطیف خان کھوسہ کے درمیان ہوگا۔ لطیف خان کھوسہ عمران خان صاحب کے وکیل بھی ہیں، توشہ خانہ کیس بھی یہ دیکھتے رہے ہیں، اور 190 ملین پاؤنڈ کیس جو ہے وہ بھی جو عمران خان صاحب کے اوپر جو کیس چل رہا ہے وہ بھی یہ دیکھ رہے ہیں۔ لیکن کل یہ خبر آئی ہے کہ سردار لطیف خان کھوسہ اور ان کی جو ٹیم ہے انہوں نے خود کو اس 190 ملین پاؤنڈ کے کیس سے جو ہے وہ الگ کر لیا ہے، کیونکہ انتخابات کی مصروفیات ہیں،
جس کی وجہ سے وہ اس کیس کی پیروی نہیں کریں گے، جبکہ توشہ خانہ کا کیس جو عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے اوپر چل رہا ہے اس میں لطیف کھوسہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے اس کیس کی پیروی ضرور کریں گے۔ جو مخالفین ہیں انہوں نے کافی فیک نیوزز اور خبریں جو ہیں وہ پھیلائیں کہ عمران خان صاحب لطیف کھوسہ سے خوش نہیں ہیں، اور جس وجہ سے انہوں نے لطیف کھوسہ کو اپنی وکالت سے ہٹا دیا ہے کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ میں عمران خان کی وکالت نہ کریں، لیکن جو حقیقت ہے وہ اس کے برعکس ہے کہ لطیف کھوسہ اور ان کی ٹیم کیونکہ انتخابات کی مصروفیت ہے، اس کی وجہ سے ان کیسز کی پیروی نہیں کر سکتے، اس وجہ سے توشہ خانہ کیس کی عمران خان صاحب کے لطیف کھوسہ جو ہے وہ پیروی کریں گے، جبکہ یہ دوسرا کیس 190 ملین پاؤنڈ والا کیس جو کہ ایک جھوٹا اور ایک فراڈ کیس ہے، اس کی پیروی جو ہے وہ لطیف خان کھوسہ نے جو ہے وہ چھوڑ دی ہے۔ اب جو موجودہ صورتحال ہے 8 فروری کو جو الیکشن ہونے جا رہا ہے، اس میں دیکھنا یہ ہے کہ زندہ دلانے لاہور جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹس کو جتاتے ہیں، یا جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ مسلم لیگ نواز کا گڑھ ہے لاہور، یا وہ بات سچی ہوتی ہے۔ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ چیز واضح ہو جائے گی۔ آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہے گا۔ اپنا بھرپور خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔